न्यूज़ 18 में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं मुनीर हुसैन हुर्रा। साल 2026 आने को है और तमाम लोगों को न्यूज़ 18 की तरफ से नया साल मुबारक हो। और इस सिलसिले में अगर हम टूरिज़म सेक्टर की बात करते हैं, कश्मीर की रीढ़ की हड्डी मानी जाने वाली जो टूरिज़म इंडस्ट्री है, और इससे यहाँ पे जब नया साल होता है तो मुख्तलिफ़ तरह के प्रोग्राम्स मुनक़द कराए जाते हैं और तमाम तैयारियाँ की जाती हैं। और इसी हवाले से इन कश्मीर में गुलमर्ग जो है वो सर फहरिस्त रहता है और सबसे ज़्यादा फुटफॉल जो टूरिस्ट्स का है वो गुलमर्ग ही में देखने को मिलता है। और इन तैयारियों पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ डायरेक्टर टूरिज़म कश्मीर सैयद कमर सजाद साहब। सर, जिस तरीके से नया साल जब उसकी शुरुआत होती है तो सेलिब्रेशन के लिए मुल्क भर से टूरिस्ट जो है वो कश्मीर की तरफ रुख करते हैं और ख़ास तौर पर गुलमर्ग की तरफ। तो इस साल जो है क्या कुछ तैयारियां हैं इस नए साल की आमद के हवाले से जो सेलिब्रेट किया जाएगा, तो इस सिलसिले में क्या कुछ तैयारी की? इस साल की तैयारी जो हमने जो न्यू ईयर सेलिब्रेशंस के मतलब की है, उनमें जो है थोड़ी सी हमने जो रिवायत से हट के हमने जो है यहाँ पे गुलमर्ग में 7 दिन का कार्निवाल करने का जो है एक प्रोग्राम बनाया है। आज हमने उसकी मीटिंग भी ली, तो तमाम स्टेक होल्डर्स को उसमें हमने इनवाइट किया। तो उसके बाद जो है ये 7 दिन के लिए जो कार्निवाल यहाँ पे होगा, तो उसमें जो मुख्तलिफ फ़नकार आएंगे, पेंटर्स अक्रॉस द कंट्री भी आ जाएंगे। तो ये 7 दिन तक मुख्तलिफ कंपटिशन्स होंगे, जिसमें कि स्नो बोर्डिंग होगी, स्नो शू कंपटिशन होगी, एक मैराथन रेस होगी विद इन द बाउल, और इसके अलावा जो है स्नो क्रिकेट भी होगा। तो ये बहुत सारी एक्टिविटियाँ यहाँ पे होंगी। और शाम को जो है इवनिंग में जो है स्कीइंग होगी। उसके अलावा जो है म्यूज़िकल इवनिंग्स होंगी। तो यहाँ पे गुलमर्ग में हमने अच्छा खासा जो है 7 दिन का एक प्रोग्राम बनाया है, ताकि जो टूरिस्ट अक्रॉस द कंट्री यहाँ पे सेलिब्रेट करने आते हैं वो अच्छी तरह से यहाँ के माहौल के साथ घुल मिल जाए और खुशियाँ बाँटें। यहाँ के जो टूरिस्ट स्टेक होल्डर्स हैं उनके साथ नया साल जो है खुशी खुशी मनाएं, और जो सारे मुल्क में एक अमन का पैगाम भेजना है, रवाना करना है, तो वो उस पैगाम को जो है फैलाएं कि जो वादी है ये जो है आने वाले मेहमानों के लिए मुंतज़िर है। और उसके साथ साथ जो कुछ भी सहूलियात टूरिस्ट को फराहम करनी है, उसके लिए भी हमने जो है अपने लेवल से जो तैयारियां करनी थी वो भी हमने कर ली है। और जो अक्रॉस द कंट्री अब यहाँ पे टूरिस्ट अराइव हो रहे हैं, तो वो यहाँ पे अमन और चैन जो है खुद देखेंगे, अपनी आँखों से देखेंगे, और यहाँ की मोहब्बत को यहाँ के लोगों की आँखों में पाएंगे। का इस्तकबाल जो है वो बाज़ाब्ता यहाँ पे हर एक जो यहाँ पे टूरिस्ट स्टेक होल्डर या सर्विस प्रोवाइडर है उनकी आंखों में वो इस्तकबाल पाएंगे। हमारे लिए खुशी का मुकाम है कि नए साल में जो है नई जो हमारी जो खुशियाँ लौट आई है, और उम्मीद है कि आइंदा भी अगले साल भी जो है हमारा ये जो है खुशियों का ख़जाना जो ऊपर वाले ने हमें फराहम किया है वादी में, वो यहाँ पे जो है बढ़ता ही रहेगा। और जो ये टूरिस्ट यहाँ पे आएंगे उनको यहाँ पे खुशियाँ मिलेंगी। सर, जिस तरीके से हम टूरिज़म का फुटफॉल देख रहे हैं गुज़श्ता इस माह में हमने देखा है, तो बड़ी तादाद में टूरिस्ट सब रुख कर रहे हैं कश्मीर की और ख़ास तौर पर गुलमर्ग की तरफ। जी, वो थोड़ा सा जो उसमें बीच में कुछ तनाव सा आपको लग रहा था कि इंडस्ट्री में है, जो फुटफॉल का है, वो अब बिल्कुल ख़त्म हुआ है। अब जो टूरिस्ट हैं वो आ रहे हैं, जोग आ रहे हैं। जो नॉर्मल सी इससे पहले थी उसी के हिसाब से अब टूरिस्ट वापस आ रहे हैं, और सब जो है उनका एक्सपीरियंस बड़ा अच्छा रहा है, बड़े खुश है। आप खुद भी उनसे पूछ सकते हैं। दे आर वेरी हैप्पी विद द अरेंजमेंट्स, दे आर सेटिस्फाइड विद द जो कुछ भी यहाँ पे सर्विस सेक्टर जो उनको सर्विसेज दे रहा है, जिसमें होटलियर्स है, श्रीनगर में है, या अक्रॉस द डेस्टिनेशन जो मैंने पहले जिक्र किया है, दे आर हैप्पी विद दैट कि हाँ यहाँ पे जो है वाकई जो है ये टूरिज़म सेक्टर जो है ये मेहमानों की खिदमत करना जानता है, उनकी आवभगत करना जानता है, और उनके साथ मिलजुल के खुशी खुशी रहना जानता है। सर, कुछ नया है कि टूरिज़म को मज़ीद बूस्ट करने के लिए टूरिज़म डिपार्टमेंट के पास कुछ नया है कि जो मज़ीद अट्रैक्शन होगी ख़ास तौर पर टूरिज़म सेक्टर में? देखिए, जो जिन सर्विस का फुकदान है उनको तो हमने
اپ گریڈ کرنا ہی پڑے گا. آپ مان کے چلیے کہ جتنا آپ کا ٹورسٹ یہاں پہ ارائیو ہوگا اتنا آپ کی سروسز کا جو کنواس ہے وہ بڑھتا چلا جائے گا. سو اوبویسلی فٹ پال کے ساتھ ساتھ آپ کے پاس مینڈیٹری جو ہے اپ گریڈیشنز وہ کرنے ہیں, چاہے وہ آپ انفراسٹرکچر کی بات کریں یا جو مان لیجیے کہ جو ٹرانسپورٹیشن کی بات ہو, چاہے پھر ان کو سروس پرووائڈ کرنے کی بات ہو. ہر ایک جگہ ہم نے جو ہے آگے ہی بڑھنا ہے. ہم نے اپ گریڈیشن کو کبھی نہ نہیں کہنا ہے. اگر ہم نے اپ گریڈیشن کو نہ کہا دیٹ مینس اٹس اے ٹائپ آف سیچوریشن, یو آر گیٹنگ فروزن. سو تو اوبویسلی ٹورسٹ پھر ایٹ دا ٹائم ایک وقت آ جائے گا کہ وہ خود فیڈ اپ ہو جائے گا, نہیں جی ہم نے کیا ضرورت ہے, وہاں پہ یہ سہولیات ہے ہی نہیں, وہاں پہ تو کوئی وہ جان اس میں ٹورزم میں لگتی ہی نہیں ہے. تو اوبویسلی چینج از ایکچولی دیٹ از مینڈیٹری فار دا ٹورزم سیکٹر. سر جس طریقے سے گنڈولا بھی آپ کا چارج ہے ایم ڈی کیبل کار ہے, تو گنڈولا میں بھی اس بار پہلی دفعہ جو اس کی کیپیسٹی ہے وہ بڑھا دی گئی ہے, اور جو پریورٹی رہتی ہے ٹورسٹ جب گلمرگ پہنچتے ہیں تو ان کی پہلی ترجیح جو ہے گنڈولا رہتا ہے, تو اس میں بھی کیا کیا مزید بڑھوتری ہے؟ دیکھیے گلمرگ گنڈولا میں پچھلے 1 سال سے ہم نے بہت سارے جو ہے مان لیجیے اپ گریڈیشنس کیے ہیں. سب سے بڑا اپ گریڈیشن جو ہے کیرنگ کیپیسٹی کو بڑھایا ہے. تو وی کین گو اپ ٹو 72 کیبنس جو ہماری لائنز ہیں اس پہ 72 فرسٹ فیز میں چلے جائیں گے, 34 تو آلریڈی وہاں پہ دیٹس 100%. سو اوبویسلی اٹ واز ناٹ رننگ آن دی فل کیپیسٹی. سو وی آر ہیونگ دی پوٹینسی ٹو کیری آؤٹ اراؤنڈ 9000 ٹورسٹ ان اے ڈے. بٹ اب یہ ہے کہ جو ہمارے پاس یہاں پہ ٹورسٹ آتے ہیں وہ ایک ہی ٹائم پہ آ جاتے. سو وی ول ریگولیٹ اٹ ود دی پیسج آف ٹائم. جو ٹورسٹ کو تھوڑا سا لمبا انتظار کرنا پڑتا ہے تو اس کو ہم جو ہے تھوڑا سا ریگولیٹ کریں گے. نو ڈاؤٹ تھوڑے پہلے جو ہے ٹورسٹ کو لگے گا کہ پتہ نہیں یہ لوگ کیسے ہیں, بٹ وی ہیو ٹو ریگولیٹ دا سلاٹس. سلاٹ 1 سلاٹ 2 جو سلاٹ ہے وی ول اسٹرکٹلی ریگولیٹ دس گنڈولا جو ہے فنکشننگ جو ہے جو اس میں کیرنگ کیپیسٹی ہو اس کو ہم جو ہے سلاٹ کے حساب سے ریگولیٹ کریں گے. اور جو ٹورسٹ اس سلاٹ کے ٹائم کے مطابق رپورٹ کرے گا اس کو ہم اسی ٹائم پہ لے جائیں گے, اس کو پھر دوسرے سلاٹ میں نہیں لے جائیں گے. سو سلاٹ سسٹم از مینڈیٹری. فار دیٹ آئی سیک اینڈ بیسیک دی کوآپریشن آف دا ٹورسٹ ایز ویل, کہ ان کو بھی ہمارے ساتھ تعاون کرنا ہے. اگر ان کو سویرے کا سلاٹ ہے جو 9 بجے یہاں پہ اسٹارٹ ہوتا ہے, اگر وہ اپنے 9 بجے بالکل ٹائم پہ آئیں گے تو آئی ڈونٹ تھنک کہ ان کو یہاں پہ زیادہ انتظار کرنا پڑے گا. اب اس میں کیا ہے کہ وہ 9 بجے والے 12:30 بجے آتے ہیں یا 3 بجے آتے ہیں. سو دے آر ایکچولی جسٹ وہ سلاٹ سسٹم کو جو ہے اس کو تتر بتر کرتے ہیں, اور اس کی وجہ سے ہم نہیں چاہتے کہ ٹورسٹ کو واپس روانہ کریں. اس میں ٹکٹ سسٹم کیا رہا ہے؟ اگر ان کا مس ہو گیا وہ سلاٹ تو کیا وہ ان کا پیسہ واپس ملے گا یا نہیں؟ جیسے فلائٹ یہ جو سلاٹ ہے کیرنگ کیپیسٹی کے حساب سے آپ اس سے زیادہ نہیں بڑھ سکتے. فار ایگزامپل آپ کی ایک کیبن میں 6 بندوں کی کیپیسٹی ہے, کیونکہ 7ویں کو تو آپ نہیں لیں گے نا. وین یو بک دا سلاٹ دیٹ مینس اٹ از اے ٹکٹ which you have actually bought and it is to be honored accordingly جو اس کی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز ہے. فار ایگزامپل اگر آپ کا فرسٹ سلاٹ ہے 9 سے 11 بجے کا یا 12 بجے کا سلاٹ ہے تو یو رپورٹ ان ٹائم اینڈ گو, آپ کے لیے کوئی دقت نہیں ہے. اب اگر کوئی 3 بجے کا سلاٹ ہے اور اس سے 9 بجے آ جائے گا, سو دیٹ ول ڈسٹرب دی سیکوینس. اگر کسی کا مس ہو گیا یہ سلاٹ تو اوبویسلی ایز پر دی پالیسی اس وقت ان کو کچھ نہیں ملے گا, کیونکہ دی سلاٹ از آلریڈی بکڈ. اور یہاں پہ وہ میکانزم نہیں ہے کہ ہم بعد میں جو اس کو کینسل کر کے ساتھ ہی کسی اور کو لے جائیں گے. سو اٹ از ایکچولی فلی آٹومیٹک سسٹم. جس کا کینسل ہو گیا جو اپنے سلاٹ کے ٹائم کے حساب سے رپورٹ نہیں کرے گا تو ہمیں یہ مان لیجیے مجبوراً کرنا پڑے گا کہ وی کین ناٹ گو فار ریفنڈس. دین دی ہول تھنگ ول بیکم جسٹ اے بگ موکری کہ آپ لوگ ٹکٹ بک کر رہے پیسہ بھی دے رہے پھر آپ لاسٹ میں نہیں آ رہے اور پھر ریفنڈ بھی لے رہے ہیں. تو دیر شوڈ بی اپروپریٹ ریزننگ فار دا ریفنڈس ایز ویل. ہاں ٹھیک ہے راستہ بند ہے, جو ہے ٹریفک بند ہے, تو اس وقت وی ڈو اٹ آن اوور, وی ہیڈ بین ڈوئنگ اٹ آن اوور. تو اس میں ہم خود ہی کر لیتے ہیں کہ ریفنڈ کر لیتے ہیں. بٹ ایز فار ایز بزنس ڈیلنگ اینڈ کیپنگ ود دا کنوینئنس آف دا ٹورسٹ, کہ اگر وہ سلاٹس کو جو ہے اوور رائڈ کر رہے ہیں, سلاٹ کے حساب سے نہیں آ رہا, آئی تھنک آنے والے دنوں میں ہم نے تھوڑا سا اس میں سوچنا پڑے گا کہ وہ ہیو ٹو اسٹرکٹلی ابائڈ بائی دا سلاٹس وچ آر گیون ٹو دی ٹورسٹ, تاکہ جو یہ انتظار لمبی قطاریں دونوں چیزیں ختم ہو جائیں اور جو ٹورسٹ ہے وہ اپنے ٹائم کے حساب سے بڑے آرام سے انجوائے کر کے واپس آ جائیں. سر لاسٹ میں ایک سوال ہے, کیونکہ سکی ڈریگ لفٹ بنایا گیا ہے کیونکہ ایشیا کا لانگسٹ ہے, ہائیسٹ ہے, تو اس بار پہلے وہاں پہ جا کے سکیئرس کو دقتیں ہوتی تھیں, تو اس بار ان کے جو مشکلات ہیں ان کا ازالہ ہو سکے گا. تو کیا وہ جو سکی ڈریگ لفٹ ہے کیا جو سکی بورڈرس یا دونوں کے لیے ہے, سکیئرس یا سکی بورڈرس ہے, کیا دونوں وہ استعمال کر سکتے ہیں؟ دیکھیے اس کو کوئی بھی استعمال کر سکتا ہے. یہاں پہ ہمارے مین گلمرگ باول میں جو ہے
یہ جو ہے بیبی سلوپس بھی ہے. تو دیٹس پہلے جو بچے چھوٹے چھوٹے سیکھنے کے لیے آتے ونس دے گو پاس دیٹ ویری ٹیسٹ کہ یہ بیبی سلوپس پہ کلیئر ہوئے تو پھر ان کو اپر سلوپ جو پروفیشنل امیچور جو سلوپس ہے جس میں یہ والی جو سلوپ ہے جو ہم نے اس سال تیار کی ہے وہاں پہ تو دیٹس فار دی امیچور ونس. وہ جا کے وہاں پہ سیکھ سکتے ہیں اچھی طرح سے. جو ہائی سلوپس ہیں جس کے لیے گنڈولا استعمال ہوگا یا کشمیر جو ہمارا KCL ہے کنگڈولی چیئر لفٹ جو اس کے لیے وہ استعمال دیٹس فار دا پروفیشنل پیپل. سو اوبویسلی اٹ ول بی نیو ایڈیشن ٹو دی ایکسپیرئنس آف دا سکیئرس who will turn up in the Gulmarg bowl for obtaining the basic skiing and then proceeding towards the professional one. تو ان کے لیے ایک اچھا موقع ہے کہ وہ جو ہم نے نیا ڈریگ لفٹ اوپر کنگڈولی میں کیا ہے وہاں پہ برف بھی اچھی خاصی ہوتی ہے تو وہ دے کین اویل دیٹ. لاسٹ میں کیا میسیج سر اس نئے سال پہ کیا دعا کرتے ہیں, کیا کریں گے؟ نیا سال ہم سب کے لیے جو ہے خوشیاں ہی خوشیاں لائیں, ہمارے ملک کے لیے بھی, ہماری جو یہاں پہ UTA ہے وہاں کے لوگوں کے لیے بھی, اسٹیک ہولڈرز ہیں جو بھی ٹورزم انڈسٹری کے ساتھ منسلک ہیں ان کے ساتھ ساتھ جو عام لوگ ہیں عام سٹیزنس ہیں ان کے لیے یہ سال خوشیوں سے بڑا سال ہے. ناظرین یہ تھے ہمارے ساتھ ڈائریکٹر ٹورزم کشمیر سید قمر سجاد صاحب جن کا نیوز 18 جموں کشمیر کے لیے میں گلمرگ سے منیر حسین حرہ.